ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے پوچھنا چاہتے ہیں کہ ہم اس واقع کا تکیے کے نیچے رکھ کے سونا یعنی سرحانے سونا سنت ہے یا نہیں. تو مسواک کا تکیے کے نیچے رکھ کے سونا سنت ہے. غالباً مشکات شریف کی شرح میں مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے حدیث پاک کے تحت اس کو لکھا تو ہے خاص مسواک کے تعلق سے کہ مسواک کو یعنی وہ حدیث کے جس میں حضور علیہ السلام رات کو اٹھتے اور تکیے کے نیچے سے کچھ نکالتے پھر مسواک کرتے پانی سے رہانے وضو کا رہتا اور آسمان کی طرف دیکھ کے حمد کرتے اور نماز پڑھ کے سو جاتے اور تین مرتبہ ایسا ہی کرتے تو اس حدیث پاک کے تحت یہ لکھا ہے کہ تکیے کے نیچے مسواک کو رکھنا یعنی سوتے وقت یہ سنت ہے. اور یہ کہ وضو کا پانی بھی رات ہی کو تیار رکھ کے سونا. ویسے یہ جو خدمت ہے وہ بیوی کے ذمے ہے کہ حضور علیہ السلام کی ازواج اس کام کو انجام دیا کرتی تھی کہ مسواک اور وضو کا پانی ان کا تیار رکھتی تھی. اس طرح کی روایت حضرت عائشہ سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. تو یہ کہ سنت باکس آپ ایک بنا لیں یعنی کوئی ایسا باکس یا ایسا چمڑے کا بیگ چھوٹا سا بیگ جو آتا ہے وہ بنا لیں تو اس میں ضرورت کے وہ سامان رکھ لیں کہ جس کو آپ سرحانے رکھ کے سو جایا کریں اور کہیں سفر پہ جانا ہو تو اس سامان کو سفر پہ لے جائیں کیونکہ سفر پہ بھی بہت سی چیزیں رکھنا یہ سنت ہے جو آج رواج لوگوں میں ختم ہے. اور یہ سنت کے مسواک کو تکیے کے نیچے رکھ کے سونا یہ بھی سنت لوگوں میں ختم ہے اور یہ کوئی اتنی یعنی بھاری نہیں ہے, بہت آسان ہے. مسواک گھر میں جو نماز پڑھتے ہیں پابندی کرتے ہیں ان کے پاس غالباً ہوتی نہیں ہوتی تو خریدی جا سکتی ہے. اور سوتے وقت اس کو تکیے کے نیچے رکھ لیں اور خود ہی اس کام کو کر لیں, لازم نہیں ہے کہ بیوی اس کو انجام دے کام کو, خود بھی کر سکتے ہیں. تو اس باکس کے اندر یعنی چمڑے کے بیگ کے اندر آپ سامان رکھ سکتے ہیں جو سفر پہ لے جانا بھی سنت ہے اور رات کو سوتے وقت اس کو سرہانے بھی رکھ سکتے ہیں تو بھی انشاءاللہ تعالی سنت کا ثواب ملے گا. اس میں مسواک بھی ہوگی تو ایک یہ کہ اس کے اندر مسواک ہوگی, کینچی ہوگی اور کنگا ہوگا, سوئی دھاگا ہوگا اور آئینہ ہوگا, سرما ہوگا. تو یہ سب سامان آپ اس کے اندر جو ہے وہ رکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر ایکسٹرا سامان بھی اس بیگ میں رکھنا چاہیں تو حرض نہیں, جیسے شجرہ شریف ہے یا عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے رسائل ہیں رستے میں اگر تقسیم کریں گے تو کر سکتے ہیں وہ سب چیزیں, یا اے ٹی ایم وغیرہ اپنی ضرورت کا سامان اس کے اندر رکھ سکتے ہیں. تو یہ کہ آئینہ, کینچی, سوئی دھاگا, شیشہ, کنگا, سرما, مسواک اور عطر وغیرہ بھی رکھنا چاہیں تو رکھ لیں. تو یہ ایک سنت باکس بنا لیں سفر پہ, یہ سب سامان اس کو یعنی اس میں سے اکثر سامان کا لے جانا یہ اے ٹی ایم کا لے جانا سنت نہیں, یہ تو میں نے ایکسٹرا میں بتایا کہ رکھ سکتے ہیں. اس میں سے اکثر سامان یہ سوئی دھاگا, شیشہ, کنگا, کینچی اور سرما وغیرہ, مسواک وغیرہ سفر پہ رکھنا بھی سنت ہے. تو اس طریقے کا سفر پہ جب نکلیں تو اس کو ساتھ رکھ لیں, جب گھر میں سونے چلیں تو رات کو تکیے کے پاس رکھ لیں. تو سرحانے رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی ثواب ملے گا. اس کے سوا اگر خالی مسواک بھی تکیے کے نیچے رکھیں گے تو ہاں یہ سنت ہے. پتھر